میں کیا کہیں گے؟ میں نے رات کو ہم لے جائے اور مجھ کو شدید کیا گیا. میں مجھ سیون سے بلوچستان سے اور یہ لوگ آئے ہیں ایم این ایس کو اٹھانے کے لیے فارقی تاریخ عدم اعتماد میں یہ لوگ کامیاب ہوئے ہیں. یہاں پر علی گور آگر افیل ہے اور باقی بھی سارے راڑا سواگی بھی اندر ہے صاحب اگر نام نہیں پتا. علی گور آگر افیل ہے اور باقی بھی سارے راڑا سواگی بھی اندر ہے صاحب اگر نام نہیں پتا. علی گور آگر افیل ہے اور باقی بھی سارے راڑا سواگی بھی اندر ہے صاحب اگر نام نہیں پتا.